اقرأ أخي ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله. لله در الوارثين كأنني. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توبوا إلى الله توبة نصوحا، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. تمام قسم کی تعریفات و صفات، بڑائی، کبریائی، حمد و ثنا، مدح و ستائش اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہے جس نے ہم تمام انسانوں کو پیدا فرمایا، اور درود و سلام ہم تمام پیارے صلوات و تسلیم پر، بالخصوص اپنی نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی و بارک وسلم. حاضرین، قرآن کریم کی آیت کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ساتھ ہی ساتھ نبی محترم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پیش کی گئی. آج ہم کسی حدیث سے اپنی بات کا آغاز کرتے ہیں. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: کل بنی آدم خطا، کہ تمام بنی آدم خطا کار ہیں، گناہگار ہیں. وہ خیر الخطائین، اس کے بعد ایک کوڑا ہے، میں اس کو بعد میں بتاؤں گا. ایک اور حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی قسم، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم گناہگار قوم ہو، اگر تم گناہ نہیں کرو گے لذہب بکم، تو ہم تمہیں لے جائیں گے، ختم کر دیں گے. ولجاء بالقوم، اور ایک ایسی قوم کو لے آئیں گے جو گناہ کرے گی. اس کے بعد ایک ٹکڑا ہے صبر کی، کے بعد میں بتاؤں گا. ان دونوں حدیثوں کو آپ سامنے رکھ کر اندازہ لگائیے کہ کتنی عجیب بات ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گناہگاروں کی تعریف کر رہے ہیں. پہلی حدیث میں بھی تعریف اس اعتبار سے کہ خیر الخطائین، بہترین خطا کار، بہترین گناہگار، اور دوسری حدیث میں بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ اگر تم گناہ نہیں کرو گے، اگر تم نے گناہ نہیں کیا، تو ہم تمہیں لے جائیں گے، ختم کر دیں گے، ہلاک کر دیں گے، اور تمہاری جگہ پر ایسی قوم کو پیدا کریں گے جو گناہ کرے گی. تو یہ حدیث اس کو معلوم ہوا کہ وہ گناہ شوق سے کر رہا ہے، کیونکہ پہلی حدیث میں بھی تعریف ہو رہی ہے خیر الخطائی، بہترین خطا کا. اس کو دوسرے اینگل سے سمجھیے، یہ تو حدیث کے الفاظ خیر الخطائی، بہترین خطا کا، گناہ کا، اس کو آپ سمجھیے اپنی زبان میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہہ رہے ہیں بہترین چور، کیا چور بھی کوئی بہترین ہوتا ہے؟ بہترین ڈاکو، تو کیا ڈاکو بھی کوئی بہترین ہوتا ہے؟ بہترین قاتل، بہترین زانی، عجیب بات ہی رہی. تو دوسری حدیث بھی یہی ہے کہ گناہ کرو، نہیں تو تمہیں ختم کریں گے اور گناہگار قوم کو لے آئیں گے. تو آئیے پہلے ہم دیکھتے ہیں گناہ ہے کیا، گناہ کی قسمیں کیا ہیں. ایک گناہ ہے کبیرہ، ایک گناہ ہے صغیرہ ہے، اور ایک ایسے بھی گناہ ہے جس کا مؤاخذہ نہیں ہے، جس کا مؤاخذہ نہیں ہے، وہ بھی گناہ. ان اللہ تجاوز عن امتی الخطا والنسیان وما استطعوا، کہ اللہ رب العالمین
غلطیوں سے درگزر کر دیتا ہے. کن چیزوں کو؟ الخطا، خطا کو، والنسیان، بھول چوک کو، وبسط کہیں والے، اور کسی ایسی چیز یا کوئی ایسا عمل جس پر مجبور کیا ہو. خطا کی بہترین مثال عامر بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہترین صحابی، معزز صحابی، وہ جنگ میں جنگ کرتے ہوئے خود اپنی تلوار سے شہید ہو جاتے ہیں. صحابہ کرام نے چیڑی گوئیاں شروع، یہ تو خودکشی ہو گئی، انہوں نے خودکشی کر لی ہے، اس لیے ان کا یہ عمل برباد ہو گیا، رائجہ ہو گیا. تو ان کے بھائی سلمہ بن عقبہ کو بڑی تکلیف ہوئی کہ میرے بھائی کے تعلق سے صحابہ کرام کے درمیان واقعی ایسی بات ہو رہی ہے. صحیح بات بھی ہے کہ اپنی تلوار سے ان کی جان چلی گئی ہے، تو واقعی ان کے اعمال اکارت چلے جائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ سلمہ بہت افسردہ ہے، پوچھا کہ سلمہ کیا معاملہ؟ کہا کہ صحابہ کرام میں ایسی باتیں چل رہی ہیں کہ عامر بن عقبہ اپنی تلوار سے شہید ہو گئے اور ان کا جو یہ عمل ہے وہ برباد ہو گیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بالکل جھوٹ بول رہے ہیں، وہ شہید ہیں. تو گویا غلطی سے گناہ ہو جائے تو اللہ رب العالمین کے نزدیک معاف ہے. نسیان کی مثال بھول چوک، بھول چوک کی مثال مطلب ہم رمضان میں یا روزے سے ہیں اور کھا پی لیتے ہیں تو وہ معاف ہے. بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکامہ اللہ و سقا، کہ اللہ رب العالمین اس کو کھلاتا پلاتا ہے. یعنی کوئی بھول چوک کے کھا رہا ہے، پی رہا ہے، تو اکامہ اللہ و سقا، اللہ رب العالمین اس کو کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے. اسی طرح وہ مسکو کہیں آئی، کسی عمل پر اگر زبردستی دیا گیا ہو، مثال کے طور پر بندوق سامنے رکھ دیا ہو اور کہہ رہا ہو کہ تم یہ کفریا کلمات کہو، اور کوئی شخص کفریا کلمات کہہ دے تو اس کا مواخذہ نہیں ہوگا. جیسا کہ عمار بن یاسر اور ان کے عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان کے ساتھ کچھ ایسا حادثہ پیش آیا اور ان لوگوں نے کفریہ کلمات کہہ دیے، اس کے بعد قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی کہ انہوں نے ان کا یہ کوئی کفر والا کام نہیں کیے، اس پہ قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی. تو ہمیں خوش ہونا چاہیے، یعنی اس پچھلی حدیث کی بنیاد پر کہ گناہ کریں. تو میں بتا ہی رہا تھا کہ گناہ کے دو اقسام ہوتے ہیں، گناہ کبیرہ ایک صغیرہ. کبیرہ گناہ اسے کہا جاتا ہے، اس کے بے شمار کئی مثالیں ہیں قرآن کریم میں آئی. کبیرہ گناہ کی جو کٹیگریاں ہیں اس کو تقسیم کیا گیا ہے، مثلاً حد متعین کیا گیا، یعنی چوری کرو گے تو دنیا میں اس کی سزا متعین ہے، ہاتھ کاٹا جائے گا. اسی طرح اگر کوئی زنا کر رہا ہے، شادی شدہ ہے، تو اس کو رجم کیا جائے گا. غیر شادی شدہ ہے تو اس کو 100 کوڑے مارے جائیں گے. اس طرح جو حدود قائم کیے گئے ہیں وہ کبیرہ گناہ. اسی طرح کسی بات پر، کسی عمل پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے یا اللہ رب العالمین کی جانب سے لعنت برس رہی ہو، یعنی لعنت والے کلمات، وہ کبیرہ گناہ ہے. اور صغیرہ گناہ بہت ہی باریک ہے، جسے ہم اور آپ محسوس بھی نہیں کر پاتے اور کرتے چلے جاتے ہیں. تو صغیرہ گناہ سے تو ہم لوگ بچتے ہیں یا بچنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن پھر بھی نہیں بچ پاتے اور ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا، کیونکہ غیر محسوس طریقے سے. تو کیا کوئی گناہ، چونکہ بنی آدم جو ہیں وہ خطا کار ہیں، گناہ کار ہیں، گناہ ہونا گناہ ہے، تو گناہ کا مطلب ہے جب گناہ سرزد ہو جائے تو جہنم اللہ تعالیٰ کی ناراضگی آئے گی اور ہم جہنم میں جائیں گے. تو کیا اس گناہ ہو جانے کے بعد کوئی راستہ ہے ہم گناہوں سے بچ جائیں؟ ہاں، کچھ راستے ہیں، جن میں سے کچھ ایسے راستے جو پرخطر ہیں، 100% اس پر اطمینان نہیں کیا جا سکتا. مثال کے طور پر
حديث کی بنیاد پر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے ہمارے لیے, سفارش کریں گے آخرت میں. تمام انبیاء کرام پیچھے ہٹ جائیں گے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کی بنیاد پر وہ کہتے ہیں کہ تمام انبیاء علیہ السلام کو کچھ دعائیں دی گئی کہ تم اس دعا کو دنیا میں کرو گے تو تمہاری دعا قبول ہو جائے گی, رد نہیں جائے گی. اور مجھے بھی ایک دعا دی گئی لیکن میں نے اس دعا کو چھپا لیا, تاکہ میں دنیا میں اس دعا کو نہیں مانوں گا, اس کو بچا لیا اور کہا کہ میں آخرت میں مانوں گا اور اللہ رب العالمین قبول کرے گا اور کیا اپنی امت کے لیے شفاعت کروں گا. تو ہم اس خوشخبری میں مبتلا ہو جائیں کہ بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امتیوں کے لیے ایک دعا بچا رکھی ہے, وہ دعا کریں گے. جب دعا کریں گے تو ہماری شفاعت ہوگی اور شفاعت ہوگی تو ہم جنت میں چلے جائیں گے, اس لیے من چاہیے زندگی گزار کے. تو سن لیجیے, اور آپ نے اس کا جواب دے دیا کہ شفاعت تو ضرور کریں گے لیکن کون کرے گا, کس کے لیے کرے گا؟ منزل الذي يشفع عنده الا باذنه. کون ہے وہ شخصیت جو اللہ رب العالمین کے اذن کے بغیر اجازت سے پہلے شفاعت کرتا ہے؟ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جب اجازت ملے گی اور کس کے لیے ملے گی اس کا بھی فیصلہ دوسری حدیثوں میں ہے. اگر قریبتی کا پائے وہ گناہگار جو کبیرہ گناہوں سے بچتا ہو, شرک سے بچتا ہو, اس کے لیے وہ شفاعت ہوگی. تو اس خطرے, اس راستے کو اپنا کر ہم مطمئن نہیں ہو سکتے کہ ہم آئندہ جا کر یعنی جنت کے مستحق ہو سکتے ہیں. ایک دوسرا راستہ بھی حدیث کی بنیاد پر, ان الحسنات یذھبن السیئات. یہ راستہ قرآن کی آیت ہے, اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں ان الحسنات یذھبن السیئات کہ بے شک نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں, نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں. تو اب ہم بھولے بھالے یہ کرنے لگے آج سے کہ بھائی ہم نیکی بھی کریں ساتھ ہی ساتھ برائی بھی کریں, کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ ہم نیکی کریں گے تو ہماری جو برائیاں وہ مٹتی چلی جائیں گی. ہم برائی کریں گے اس کے بعد نیکی کریں گے, گویا وہ ربڑ کی طرح مٹ جائے گی. اس اعتبار سے خوشخبری کو مبتلا ہو جائیں اور ہم جتنی نیکیاں کریں اتنا ہی گناہ کریں تاکہ پردہ برابر رہے. تو کیا اس پر اعتماد کرتے ہوئے ہم خوش ہو جائیں؟ اس میں بھی یہی ہے کہ اس شخص کے جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں, صغیرہ گناہ, اگر وہ بڑے بڑے گناہوں سے بچتا ہوا ہوگا تب اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ معاف ہوں گے. مثال کے طور پر حدیث مشہور ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر تمہارے سامنے تمہارے کسی آدمی کے گھر کے سامنے کوئی دریا ہو اور اس نے پانچ دفعہ وہ غسل کرتا ہو تو کیا اس کے بدن پر میں تجھے باقی رہ سکتی؟ کہا کہ نہیں اللہ کے رسول, کوئی ایک دفعہ اگر غسل کر دے تو اس کے بدن پر میل جل کا کچھ بھی اثر باقی نہیں رہے گا. یہ تو پانچ پانچ مرتبہ کی بات ہوئی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ مثال ہے پانچ نمازوں کی کہ آدمی جب وضو کرتا ہے تو اس کے چھوٹے چھوٹے جو گناہ وہ معاف کر دیے جاتے ہیں, چھڑ جاتے ہیں. بلکہ ایک حدیث میں ہے کہ وضو کے آخری قطرے کے ساتھ وہ گناہ گر جاتے ہیں. تو ہم اس خوشخبری میں مبتلا ہو جائیں کہ ہم نیکیاں کر کے اپنی برائیوں کو ختم کروا لیں, تو یہ بھی ہماری خوشفہمی ہے, غلط فہمی ہے اور اس سے ہم کامیاب نہیں ہو سکتے بلکہ یہ ہمارے لیے خسارہ کا باعث بنے گا. ایک تیسرا آپشن بھی آتا ہے کہ حدیث میں آیا ہوا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا, انسان اپنے عمل کے بلبوتے پر جنت میں نہیں جائے گا. اپنے عمل کے بلبوتے پر, ایک آدمی حج کر رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے, روزے رکھ رہا ہے, صدقہ و خیرات کر رہا ہے, یہ سب اعمال ہیں, نیک اعمال ہیں اور اللہ کے
ساری زبان سے فرما رہے ہیں, سچی زبان سے فرما رہے ہیں کہ اپنے عمل کے بلبوتے پر کوئی جنت میں نہیں جائے گا جب تک اللہ رب العالمین کی رحمت نازل نہ ہو. صحابہ کرام کو بھی تعجب ہوا, بھائی ہم عمل کیا کر رہے ہیں, ہمارا عمل تو برباد جائے گا. تو سوال کیا ہے کہ کیا یہ خوبصورت سوال ہے, کیا آپ بھی نہیں جائیں گے, آپ کا بھی عمل کام نہیں آنے والا ہے؟ مجھ پر بھی جب تک اللہ رب العالمین کی رحمت نازل نہیں ہوگی میں نہیں جا سکتا. یہ اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کی دو تفسیر بیان کی جاتی ہے تشریح میں. ایک تو یہ کہ ہمارے اعمال کتنے بھی اچھے ہو جائیں جنت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں. اسی لیے اعمال کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین کی رحمت کا نزول ہونا ضروری ہے. اور دوسرا مطلب یہ ہے جو مفسرین یا محدثین نے بیان کیا ہے وہ یہ کہ عمل ایسی بات نہیں کہ عمل کا کچھ نہیں ہوگا. عمل بھی جب آدمی عمل کرتا ہے تو اللہ کے نزدیک ایسی بات نہیں کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں, بلکہ حیثیت ہے. وہی اعمال ہیں جو اللہ رب العالمین کی رحمت کے نزول کا سبب بنے گی. اگر اعمال ہی نہیں کریں گے تو اللہ رب العالمین کی رحمت کا سبب کیسے بنے گی؟ تو اعمال کے ذریعے پایا جا سکتا ہے. یہ تینوں راستے ہم نے بتلائے, لیکن یہ تینوں ایسے راستے ہیں جس پر ہم کلی طور پر اعتماد کر لیں کہ ٹھیک, کیونکہ ہم اپنی نیکیوں کے ذریعے گناہ کو مٹواتے ہیں اس پر بھی یقین کر کے بیٹھ جائیں تو یہ راستہ بھی بالکل خطر ہے. اسی طرح آخری بات جو میں نے بتایا کہ عمل کے بلبوتے پر, تو وہ بھی درست نہیں. ایک تیسرا راستہ ہے جو بالکل خطرے سے خالی ہے, وہ ہے توبہ کا راستہ. توبہ کا راستہ ایک تنہا ایسا راستہ ہے کہ اگر ہم اور آپ اپناتے ہیں تو ہمارے کبیرہ گناہ مٹ جائیں گے, گناہ ختم ہو جائیں گے اور توبہ ہی کے ذریعے ہم کامیاب بھی ہو سکتے ہیں. اب اس حدیث اب ملائیے, کل بنی آدم خطا, کہ تمام بنی آدم خطاکار ہیں, گناہگار ہیں. خیر الخطائین التواب, بہترین خطاکار وہ ہے جو توبہ کرتے ہیں. اسی طرح دوسری حدیث کو ملائیے کہ اللہ رب العالمین اس قوم کو ختم کر دے گی, گناہگار قوم اگر گناہ نہیں کرے گی تو اس قوم کو اللہ رب العالمین ختم کر کے ایسی قوم کو پیدا کرے گا جو گناہ کرے گی اور گناہ کرنے کے بعد توبہ کرے. تو گناہ چونکہ ہم بنی آدم ہیں, گناہ ہم سے ہونا ضروری ہے, گناہ ہوں گے, لیکن گناہ کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں توبہ استغفار کر کے اپنے اعمال کو اپنے گناہ کو دھلوانے کی کوشش کریں, کیونکہ اس کی بھی ایک لیمٹ ہے. ہر آدمی کی اپنی لیمٹ ہے. توبہ کب تک قبول ہوگی؟ توبہ کا ایک وقت ہے کہ جب تک مغرب سے سورج نکل نہ جائے. مغرب سے سورج نکلنے کا یعنی قیامت کی بڑی نشانی ہے کہ مغرب سے جب سورج نکلے گا اس وقت کوئی بھی توبہ کرنے والا توبہ کرتا رہ جائے اللہ رب العالمین قبول نہیں کرے. لیکن ہر آدمی کا ایک سورج اپنا ہے, وہ یاد رکھیں. وہ سورج یہ ہے کہ موت کا آخری حصہ, آخری وقت. اگر آدمی غرغرے کی حالت میں سکرات الموت پانی پلا رہے ہیں, پانی اندر نہیں جا رہا ہے, اگر اس نوبت میں اگر کوئی توبہ اس وقت توبہ کرتا ہے تو اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس لیے ہمیں ہر لمحے کو آخری لمحہ سمجھتے ہوئے کوئی بھی غلطی ہو غلطی کرتے ہی فوراً توبہ استغفار کر کے اپنے گناہوں کو بخشوانا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم علیہ الخطا ہونے کے باوجود بھی دل بھر میں 100 مرتبہ یا 70 مرتبہ اور یا اس سے زیادہ استغفار کیا کرتے تھے. اسی لیے ہمیں بھی زیادہ زیادہ توبہ استغفار کر کے اپنے اعمال کو اپنے لیے جنت کا ایندھن دیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے.